سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بزرگان دین فرماتے ہیں مراقبہ جو ہے کیا چیز ہے؟ مراقبہ جو ہے اللہ سے طلب فیض ہے کہ بندہ اللہ سے اس کے فیوض و برکات طلب فرماتے ہیں اور اللہ سبحانہ وتعالی نے انسان کے جسم کے اندر مخصوص جگہیں مقرر فرمائی ہیں جن سے اللہ سبحانہ تعالیٰ تجلیات انوار اترتے انسان پر. جب انسان مراقبے میں بیٹھتا ہے طریقہ سیکھنے کے بعد پراپر, تو مراقبے میں ایکچولی اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ان تجلیات کو طلب کر رہا ہوتا ہے کہ یا اللہ ہمارے ان لطائف میں تو تجلیات اتار دے. تو یہ تجلیات جو اللہ مراقبے میں اتارتا ہے بالواسطہ اتارتا ہے, یعنی واسطے کے ساتھ اللہ تعالیٰ دیتا ہے. یہ جس مشائخ کے سلسلے سے اس کا تعلق ہوتا ہے ان سلسلے کے مشائخ کے ذریعے وہ فیوض اور برکات اترنا شروع ہو جاتا ہے. تو اس میں اللہ کی طرف سے تو کوئی کمی نہیں ہے انسان کو دینے میں, اللہ کی طرف سے تو کوئی کمی نہیں ہے. خود کمی جو ہے ہمارے برتن میں ہوتی ہے, ہمارے برتن میں وسعت کمی ہوتی ہے, جس کے وسعت سے وہ فیوض اور برکات میں کمی ہو جاتی. وہ جو ہے جس سے انسان اللہ کی فیوض اور برکات طلب کرتا ہے بالواسطہ اللہ نے سسٹم رکھا ہے, یعنی کسی کے وسیلے سے کسی کے ذریعے سے واسطہ معاملات اس کو اترتے ہیں, اور وہ اس کے لیے کہ اللہ نے متعین کیا ہوتا ہے انسان اس کو شیخ کہتے ہیں. وہی واسطہ ہے اس کے سلسلے کا, اسی لیے ہم مشائخ کرام کے پاس جاتے ہیں. طریقہ یہ ہے جو مشائخ کرام بتاتے ہیں کہ سب سے پہلے جو تجلی اترتی ہے وہ شیخ کے لطائف پر اترتی ہے. اسی لیے اس سلسلے میں مجموعے کا جو ذکر ہے وہ بہت مفید ہے. دقت دو طریقے, ایک تنہائی میں ہے ایک مجموعے کا ہے, لیکن نقشبندی سلسلے میں مشائخ کے ساتھ بیٹھ کے جو ذکر کیا جاتا ہے وہ بہت مفید اور فائدہ مند ہے, اس سے انسان کو بہت فیض پہنچتا ہے. فوج کے یہ فیض جو پہنچتا ہے, جو صاحب کشف بزرگ نے اس کے بارے میں لکھا ہے, پورے مجمعے کے اندر مختلف طریقے سے لائٹ ہوتی ہے نا, نور کی طرح وہ انسان شیخ کے سینے سے منقص ہوتا ہے دوسرے کے سینے کے اندر. وہ کہتے ہیں عجیب ظہور ہوتا ہے اس کا اس ان لائٹوں کا دیکھنے میں. ہر لطائف کی مختلف روشنی ہے, یاد رکھیں آپ, کوئی زرد ہے کوئی سیاہ ہے کوئی سفید ہے کوئی سبز ہے کوئی سرخ ہے, یہ سارے لطائف کی روشنی ہے. تو جس لطائف پر انسان نے محنت کی ہوتی ہے اور اللہ نے لطائف کھولا ہوتا ہے, وہ روشنی اس کی لطائف میں جانا شروع ہو جاتی ہے. عجیب اللہ نے سسٹم رکھا, دیکھیں
ہر چیز کو ایک انداز سے اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے. جیسے میں نے آپ کو مکھی کی مثال دی تھی, ایک چھوٹی سی مکھی سے پورا سسٹم کر کے ایک شہد اللہ تعالیٰ نے پیدا فرما دیا. تو اسی طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنی تجلیات کو اتارا ہے انسان کے سینے میں. جب شیخ کی صحبت میں بیٹھ کرتے ہیں تو اس میں مختلف سٹائل سے وہ روشنی اس میں جاتی ہیں, منعقص ہوتی ہیں اس کے اندر. کسی میں تو سمندر کی طرح جاری ہوتی ہیں, کسی میں دریا کی طرح جاتی ہیں, کسی میں چھوٹی سٹریم کی طرح جاری ہوتی ہیں, کسی میں اس سے بھی چھوٹی جاری ہوتی ہیں, مختلف لائٹ جاتی ہیں. اس کی وجہ یہ بتائی ہے جس قدر اس شخص کا اعتقاد, محبت اس شخص اس اپنے شیخ سے تعلق ہوگا, اسی قدر اس کی روشنی جانا شروع ہو جاتی ہے, وہ اس کا فیض ہوتا ہے. تو اس میں بزرگ نے عجیب بات کہی ہے کہ فیض دینے میں بزرگ کا کمال نہیں بلکہ کمال مرید کا ہے, وہ کتنا لینا چاہتا ہے. الحمدللہ بعض تو صحبت کے اندر بہت جلدی مفید ہوتے ہیں, ڈپینڈ ان کی عقیدے پر, ان کی محبت پر, ان کی خدمت پر کرتا ہے کہ کیسا تعلق انہیں روحانی طور پر اندر, کیونکہ یہ سب اندر کی چیز ہے نا, محبت ہونا, عقیدت ہونا, خدمت ہونا, تو کس قدر اس کے اندر یہ چیز بہت ہے تو اندر ہی فیوز و برکات اترتے ہیں. یہ چند باتیں تھیں ذہن میں آئیں میں نے آپ کو فی البدی عرض کر دی دو, تو اس میں کچھ غلطی تو نہیں ہوگی انشاءاللہ. یہ ہے مراقبہ, سمجھ گئے نا آپ, مراقبے میں پوری توجہ رکھیں اور اللہ سے ان فیضات و برکات کو طلب کریں اللہ تعالیٰ سے. اور طلب کر رہے ہیں آپ پدری شیخ کی, تو شیخ سے تعلق کو اچھا اور مضبوط رکھیں, یعنی یقین بھی ہو اور عقیدہ پکا ہو کہ میرا مقصود اس شیخ سے لکھ دیا گیا ہے, اب جو ملنا ہے مجھے یہیں سے ملنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مراقبہ فرمائے.